اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن اور حدیث کے اندر ساری چیزیں قیامت تک آنے والی سب رکھ دی ہیں، کہیں اگر مفکر فقیہ نہ پہنچ پائے تو اجتہاد کر، اجتہاد پر عمل کیا جائے، اور جب قرآن و حدیث کا صاف مسئلہ سامنے آ جائے تو اس کو چھوڑ دیا جائے، اس لیے کہ اجتہاد وقتی ہوتا ہے، ورنہ اجتہاد کو کون نہیں مانتا؟ ہم اجتہاد کو بھی مانتے اور قیاس کو بھی مانتے، لیکن ضرورت کے وقت قرآن و حدیث کے صاف احکام موجود ہوں تو ہم قیاس کو بھی نہیں مانتے اور اجماع کو بھی نہیں مانتے، ورنہ قرآن و حدیث کے اندر صاف مسئلہ موجود نہ ملے، ویسے ہے کلی طور پر نہ ملے تو قیاس کو بھی مانتے اور اجماع کو مانتے. دلیل یہ حدیث پاک. وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حکم الحاکم فاجتہد فاصاب فالاجران وان اجتہد فاخطا فله اجر واحد. رواه الترمذی فی کتاب الاحکام. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک ویسے کتاب الاحکام کے اندر ہے، راوی حضرت ابو ہریرہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی فیصلہ کرنے والا، کوئی عالم، کوئی مفتی، کوئی جج فیصلہ کرے، فیصلہ اگر صحیح ہو جائے تو اس کو 2 اجر، اور فیصلہ اگر غلط ہو جائے تو تب بھی 1 اجر ملنے والا ہے، تب بھی 1 اجر ملنے والا ہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اجتہاد کیا، کیسے کہ طلاق ایک مجلس کی 3 ہو جاتی، 3 طلاق ایک مجلس کی 3 ہو جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے دیکھا کہ لوگوں نے کثرت سے طلاق دینا شروع کر دیا ہے، تو اب کیا کیا جائے روک تھام کے لیے؟ جو ہے بھائی اپنی بیوی کو طلاق بول دے رہا تو اس کو کیسے روکا جائے؟ حضرت عمر نے اجتہاد کیا اور یہ فرمایا کہ اب کوئی اگر 3 طلاق ایک مجلس میں دے گا تو 3 مان لی جائے گی، برابر ہے؟ لیکن نبی کے زمانے میں 1 ہی تھی، 3 طلاق 1، اور حضرت ابو بکر کے زمانے میں. اب دیکھیں، ایک طرف حضرت عمر کا اجتہاد ہے، اب انہوں نے اجتہاد کیا، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ غلط ہوا یا انہوں نے غلطی کی، ہم یہ کہیں گے کہ ایک اجتہاد کیا انہوں نے، اگر اجتہاد غلط ہوا تب بھی 1 اجر ان کو ملا، 1 اجر مل گیا ان کو، 1 ثواب مل گیا اجتہاد غلط ہونے کے باوجود بھی. لیکن عمل ہوگا تو حدیث کے اوپر ہوگا، حدیث کے اوپر، حدیث اس طرح. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما طلق رکانۃ ابن عبد یزید انہ طلق امراته 3 في مجلس واحد فحزن عليها حزنا شديدا قال فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف طلقتها؟ قال طلقتها 3. قال فقال في مجلس واحد؟ قال نعم. قال فإنما هي تلك واحدة فارجعها إن شئت. قال فرجعها فكان ابن عباس يرى أنما الطلاق عند كل طهر. رواه أحمد في مسنده. حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی اپنی حدیث کی کتاب مسند احمد کے اندر لائے، راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کے زمانے میں ایک صحابی ہیں حضرت رکانہ، انہوں نے اپنی بیوی کو ایک مجلس کے اندر 3 طلاق دے دی اور بہت غمگین ہوئے. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیف طلقتها، تم نے کیسے طلاق دی؟ کہا طلقتها 3، اپنی بیوی کو میں نے بول دیا، تجھ کو طلاق دیا، تجھ کو طلاق دیا، تجھ کو طلاق دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فی مجلس واحد، ایک مجلس میں بولے ہو؟ قال نعم، ہاں ایک مجلس. قال فانما هي تلك واحده، یہ تو ایک ہی طلاق ہے، فرجع ان شئت، اگر چاہ تو رجوع کر لے. اب بتائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رکانہ نے 3 طلاق دی ایک مجلس کے اندر، نبی نے کہا 1. اب حضرت عمر نے اگر ایک تاثیری قوانین کے طور پر، ایک تاثیری قانون کے طور پر 3 کو 3 نافذ کر دیا تو یہ چونکہ حدیث نہیں ہے، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اجتہاد ہے، لہذا ہم حدیث کو لے لیں اور یہ سمجھیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ 1 اجر کے مستحق ہیں. اس طریقے سے مسئلہ کوئی بھی آئے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قرآن کی طرف پلٹیں اور حدیث کی طرف پلٹیں، اور اگر قرآن و حدیث میں واضح طور پر مسائل موجود نہ ہوں تو آپ قیاس کی طرف آئیں، آپ اجماع کی طرف آئیں.